السلام علیکم دوستو، یہ بدر سیٹ پر 26 ایسٹ پر میں نے اس کی فٹنگ کی ہے برائے کلٹرار بھی لگا کر، تو یہ لائن کی پوزیشن دیکھ لیں اور چلیں آپ کو ٹونک دکھاتے ہیں اس کی۔ یہ ٹونک پر میں نے لگا دیا اس کو، ابھی کتنے چینل آتے ہیں ابھی آپ کو دکھاتے ہیں تھوڑی دیر بعد۔ ویڈیو پسند آ جائے تو لائک کر دیجئے، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آئندہ بھی آپ کو آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈش ماسٹر، لوکیشن ہے میری فیصل آباد پنجاب پاکستان۔ تو یہ جتنے بھی چینل آتے ہیں میں آپ کو ابھی چیک کراتا ہوں۔ آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈش ماسٹر، 2 فٹ کی ڈش لگائی ہے میں نے، رات کا وقت ہے، بلیک کلٹرولر بھی لگائی ہے اور بدر سیٹ 26 ایسٹ یہ ٹونک آپ دیکھ رہے ہیں۔ کتنے چینل ملتے ہیں ابھی آپ کو پتا چل جائے گا، اس کے بعد میں آپ کو چینل لسٹ بھی چیک کراؤں گا۔ یہ 2 فٹ کی ڈش پر بھی آسانی کے ساتھ رسیو ہو جاتی ہے فیصل آباد میں، پورے پاکستان میں یہ بہت آسانی کے ساتھ رسیو ہو جاتی ہے، لیکن پوری سیٹلائٹ تو نہیں ملتی، چند چینل مل جاتے ہیں۔ پوری سیٹلائٹ یہ 4 فٹ کی ڈش پر ہی رسیو ہوتی ہے۔ تو یہ بھی آپ کو 30 چینل آ چکے ہیں میرے پاس، ابھی اور کتنے چینل آتے ہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈش ماسٹر، یہ دیکھ رہے ہیں آپ 34-35-36 چینل آ چکے ہیں میرے پاس، ٹونک میں مکمل ہونے والی ہے۔ تو ابھی ٹونک مکمل ہوتی ہے تو میں آپ کو اس کے چینل لسٹ بھی چیک کراتا ہوں۔ تو دیکھتے رہیے آج ڈش ماسٹر۔ تو یہ رہی اس کی چینل لسٹ، اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تو چلیے مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ، اپنا رکھیے خیال۔